فبأي آلاء ربكما تكذبان. بیٹی کی رخصتی کے لیے نصیحت یہی کریں گے، دین پہ قائم رہو، اللہ اللہ کے رسول کے احکام کی اطاعت کرو اور اپنے خاوند کی فرما بردار رہو. دو بھائی ہیں زید اور عمر، کیا عمر کا زید کی ساس سے نکاح ہو سکتا ہے؟ اس کی کیا لگتی ہے، کیوں نہیں ہو سکتا، دوستی ہیں. میں بھی میری بیوی والدہ کے فرما بردار ہیں، لیکن میری والدہ کا معاملہ سخت ہے، کوئی عرض نہیں، سختی برداشت کرو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، اللہ کہتے ہیں تم اپنی گردن نیچے رکھو. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، ان کے آگے اف بھی نہ کرو. وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اور نہ ان کو کبھی جھڑکو. غازی پریل شاہ بھی جیل میں، اللہ رہائی عطا فرمائے، آب زمزم بیٹھ کے پئیں، کھڑے ہو کے پئیں تو گناہ نہیں ہوگا. نماز جنازہ کے بعد ایک سلام بھی جائز ہے، دو سلام بھی جائز ہے. اگر آپ نے بھی ایک سلام پھیرا کوئی حرج نہیں، لیکن افضل دو سلام. روحانی فیض کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو نیکی کا شوق پیدا ہو. حرم میں بیان سنا، میں آج تک آپ کا بیان سنتا ہوں، میرا عقیدہ اور زندگی الحمدللہ ٹھیک ہو گئی ہے، الحمدللہ. اللہ پاک آپ کی مزید عقیدت اور محبت کو قائم رکھے. ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ ہمیشہ آپ دین پہ ثابت قدم رہیں. حالت حیض میں عورت کنگھی کر سکتی ہے؟ ہاں کر سکتی ہے. ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا جائز نہیں، سنت ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یدا یمینہ علی شمالہ تحت السترۃ، وہ فرماتے ہیں سنت ہی یہی ہے کہ آدمی ناف کے نیچے ہاتھ باندھے.